अब सुनो और तो तुम भी सुनो। अल्लाह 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 अल्लाह, मुतवज्जे हैं मेरे पीछे वालों, मुतवज्जे हो। अल्लाह अल्लाह। सरकार फरमाते हैं मेराज की रात मैंने देखा मेरी उम्मत की औरतें भी उल्टी लटक रही हैं। क्या फरमा रहे हैं सरकार? उल्टी लटक रही हैं। अल्लाह अल्लाह। सरकार फरमाते उल्टी। मैंने पूछा जिब्रील ये उल्टी क्यों लटकी है? अल्लाह अल्लाह। लटकाना वो अगर पैसे भी लटकाया जाए तो ये कम नहीं है। सरकार फरमाते हैं मेरी उम्मत की औरतें उल्टी लटकी। मैंने कहा जिब्रील क्यों? फरमाया ये लिबास पहनने के बावजूद भी नंगी थी। अल्लाह अल्लाह। ओ शादियों में बन सवर के जाने वाली हो, अल्लाह अल्लाह, तेरा सिंगार तो तेरे शौहर के लिए था, तेरा सिंगार। अल्लाह अल्लाह। औरतों का हाल ये है कि घर में तो चुड़ैल बनी रहेगी, लेकिन शादियों में देखो इसका सिंगार। जमाना देखे किस लिए जा रही है बनसवर के, जमाना देखे किस लिए जा रही है, दुनिया देखे किस लिए जा रही है, जमाना देखे। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि जिसने चुस्त लिबास पहना अल्लाह तबारक व तआला जल्ला जलालुहु व अम्मा नवालुहु कयामत के दिन जहन्नम में उसे उल्टा लटकाएगा। और जिसने बारीक लिबास पहना ऐसी औरतों को भी उल्टा लटकाया जाएगा। ए औरत तू बहुत सनफे नाजुक है, अपने जिस्म पर रहम तो कर। अल्लाह अल्लाह। और जहन्नम को मामूली मत समझना। आज दुनिया ने जहन्नम को मामूली समझ लिया है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं अल्लाह अल्लाह, जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम, सुना है ना? अरे जानते हो आदम अलैहिस्सलाम को? कौन है तुम्हारे अब्बा? कौन? आदम अलैहिस्सलाम। समझ रहे कि नहीं? अल्लाह अल्लाह। दुनिया में आए कितनी साल तक रोते रहे? 360 साल तक रोते रहे। अल्लाह अल्लाह। जब दुआ कबूल हो गई तो अल्लाह तबारक का भूख लगने लगी। जैसी दुआ कबूल हुई फिर भूख लगने लगी। कम बारी ताला मुझे खाना चाहिए। कहा आदम खाना पका लो। बारी ताला पकाऊं कैसे? फरमाया आग लगा लो। बारी ताला आग लाऊं कहां से? कहा मैं जिब्रील को भेजता हूं आग लेके। कहां से? जहन्नम से। अब कौन चले? जिब्रील अमी। कहां जा रहे हैं? जहन्नम के किनारे, जहन्नम के पास गए। जब दरवाजे पे पहुंचे तो जनाबे मालिक से फरमाया मालिक अलैहिस्सलाम आदम को भूख लगी है। किसको भूख लगी है? आदम को भूख लगी है, आग दे दो। का कितनी आग? का एक खजूर के बराबर। का करोगे क्या? का आदम अलैहिस्सलाम को भूख लगी है, वो खाना बनाएंगे। तो जनाबे मालिक ने फरमाया ऐ आदम अगर दुनिया में एक खजूर के बराबर आग पहुंच गई तो आसमान और जमीन चल करके कोयला हो जाएंगे। अल्लाह अल्लाह। तो जनाबे जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आधी खजूर दे दो। फरमाया कि आधी खजूर ले गए तो कभी जमीन सब्जा नहीं उगाएगी, कभी आसमान बारिश नहीं करेगा। फरमाया तुम ही बताओ कितनी लेके जाऊं? तो फरमाया जौ के दाने के बराबर। देखा है जौ का दाना? अरे देखा है ना? गेहूं के साथ में होता है जौ, थोड़ा वो दाना पतला होता है, देखा है ना? अब लेके आए कौन? जिब्रील अमी आए। कहां आए? दुनिया में क्या लेके? जौ के बराबर आग को लेकर के आए हैं। अल्लाह अल्लाह। और जब दुनिया में आग को लेकर के जौ के बराबर आ रहे हैं कौन? जनाबे जिब्रील अलैहिस्सलाम। और वो आग को पहाड़ पे रखा। कहां? और फरमाया जिब्रील जा तो रहे हो, जाने से पहले इस जौ के बराबर आग को 70 मरतबा रहमत के पानी से धो लो। और धोकर के रहमत के पानी से जब उस आग को धुला और लेकर के जब आए हैं और पहाड़ पे जब वो आग रखी है तो पहाड़ रेजा रेजा हो गया। क्या हो गया? रेजा रेजा। और जहां से वो आग आई थी वहीं चली गई। अल्लाह अल्लाह। जब वहीं चली गई फिर धुआं रह गया। क्या रह गया? धुआं। ये दुनिया में जो आग है वो असल आग नहीं, आग का धुआं है। अल्लाह अल्लाह। और सरकार फरमाते हैं ये आग का धुआं है, असल आग नहीं। और जहन्नम की आग
جس کی باتیاں ایک دوسرے کو کھا رہی ہیں، جس میں گھٹا ٹوپ اندھیرا ہے، جس میں بچھو ہے، جس کے اندر سانپ ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں وہ کس کے لیے ہے؟ وہ بے نمازوں کے لیے ہے، وہ شرابیوں کے لیے ہے، وہ سامعوں کے لیے ہے، وہ ماں باپ کے نافرمانوں کے لیے ہے، وہ عیاشوں کے لیے ہے، وہ فلم دیکھنے والوں کے لیے ہے، وہ سیریل پر ناجائز اللہ ناجائز فلمیں دیکھنے والوں کے لیے ہے، وہ لڑکی بازوں کے لیے ہے، وہ لڑکے بازوں کے لیے ہے۔ اللہ کے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لوگوں اس آگ سے بچو جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے۔ اللہ کے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا یہ ہو کے رہے گا، اس میں مت رہنا کہ فلاں جنت میں لے جائے گا، فلاں مولوی جنت میں لے جائے گا، فلاں عالم جنت میں لے جائے گا، یہ کلیئر ہے، لے کے تو جائے گا قیامت کے دن۔ اللہ لیکن قیامت کا 50,000 سال کا دن۔ اللہ اکبر اللہ اکبر ماشاءاللہ اللہ اس میں پتہ ہے آپ کو جبریل جیسا فرشتہ تھر تھر کانپ رہا ہے قیامت کے دن۔ تم کہتے ہو نا کہ بولے جائیں گے بولے جائیں گے بولے جائیں گے، جبریل جیسا فرشتہ کانپ رہا ہے اور جناب عیسیٰ گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے۔ اللہ مولا نفسی نفسی، کون عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے نفسی نفسی، آج تو میں اپنی ماں مریم کے لیے بھی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اللہ کون کہیں گے جناب عیسیٰ، اور تم اسی میں خوش ہو؟ سبحان اللہ، جنت ہمارے ابا کی، ماشاء اللہ جنت ہمارے ابا کی۔ اتنی آسان ہے، اتنی آسان نہیں ہے جنت۔ اللہ سمجھ اللہ فاروق اعظم، جانتے ہو فاروق اعظم کو؟ سرکار نے فرمایا فاروق آ رہے ہیں جنتی ہیں، وہ فاروق کہ جن کو دیکھ کر کے شیطان راستہ بدل دے، وہ فاروق اعظم اگر دریائے نیل کو خط لکھ دے تو دریا جاری ہو جائے۔ اے وہ فاروق اعظم جس کے بارے میں میرے نبی نے فرمایا اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر نبی ہوتا، شان والا عمر، مقام والا عمر، عظمت والا عمر، برتری والا عمر، گزیدگی والا عمر، عزت والا عمر، اللہ کی عطا عمر، مصطفیٰ جامع رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا یا عمر۔ اللہ اور جب قیامت اور قبر کو سنتے تو تن کا ہاتھ میں لیتے، کیا لیتے؟ تن کا ہاتھ میں لیتے اور فرماتے کاش میری ماں نے مجھے جنا نہ ہوتا، ایک تن کا ہوتا، ہوا مجھے اڑا کر کے لے جاتی۔ اللہ بولی کے مرتضی مشکل کشا، شیر خدا داماد پیمبر فاتح خیبر۔ اللہ کون علی جو حسنین کا بابا ہے، کون علی داماد پیمبر ہے، کون علی فاطمہ زہرا کا شوہر ہے، کون علی جس کے بارے میں نبی نے فرمایا ذکر علی کی عبادت، علی کا ذکر کرنا عبادت ہے۔ اور جب قبر پہ کھڑے ہوتے علی، اللہ تو داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہو جاتی۔ لوگ کہتے علی تم تو وہ ہو کہ نبی نے کہا ہے علی آ رہے ہیں جنتی ہیں، جن کے لیے نبی نے جنت کی بشارتیں دی وہ اتنا خوف ہے خدا سے روئے۔ اللہ لیکن ہماری نمازیں بھی اچھی نہ ہو، ذکر ہمارے پاس نہ ہو، تقویٰ ہمارے پاس نہ ہو، ہم کتنی دنیا کی رنگینیوں میں لگ گئے اور کیا کہہ رہے ہیں عاشق رسول۔ اللہ تم عاشق رسول ہو، میں اس پر کوئی اللہ کچھ نہیں کہہ سکتا۔ عاشق رسول کو نمازیں چھوڑتا ہوا دیکھا ہے؟ اللہ عاشق رسول کو کبھی تم نے دیکھا نمازیں چھوڑتا ہوا؟ اللہ سمجھ کبھی عاشق کو داڑھی منڈا دیکھا ہے؟ کبھی مصطفیٰ ارے جو جس سے محبت کرتا ہے اس سے نسبت رکھنے والی تمام چیزیں اس کو محبوب ہو جاتی ہے۔ نماز نبی کو محبوب ہے، اللہ کے رسول کو تقویٰ محبوب ہے، مصطفیٰ جامع رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان یہ تھی۔ جناب عائشہ فرماتی ہیں نبی کو جب بھی پریشانی لاحق ہوتی نبی نماز کے لیے کھڑے ہو جاتے۔ اللہ کبھی تمہیں بھی پریشانی لاحق ہوئی نماز کے لیے کھڑے ہوئے؟ نہیں۔ اللہ ہم تو نمازیں چھوڑیں پھر بھی عاشق، داڑیاں منڈائیں پھر بھی عاشق، لڑکیوں کو تکیں پھر بھی عاشق، شراب پیئیں پھر بھی عاشق۔ اللہ
اللہ الصمد. لوگوں عاشق بن کے دکھاؤ, نبی کی اتباع کر کے دکھاؤ, نبی کی پیروی کر کے دکھاؤ. اللہ الصمد رحمت دو عالم نور مجسم شاہ بنی آدم صلی اللہ علیہ وآلہ. اور پھر رب کی عدالت میں یہ جوانی کہاں خرچ کی, جوانی گزاری کہا. اللہ اللہ. پھر پروردگار فرمائے گا یہ علم حاصل کیا. کیا کیا؟ علم حاصل کیا. اس پہ عمل کتنا کیا؟